السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب الدعاء بالجهاد والشهادة للرجال والنساء. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. یہ باب ہے جہاد کی دعا کے لیے اور مردوں اور عورتوں کی شہادت کی دعا کے لیے. عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہم ارزقنی شہادتن فی بلد رسولک, اے اللہ تو مجھے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں شہادت دینا. امام بخاری کہتے ہیں کہ ہمیں بیان کہ عبداللہ بن یوسف نے مالک سے, وہ اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ سے, وہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے, انہو سمعہ یقول, انہوں نے انہیں کہتے ہوئے سنا, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يدخل على ام حرام بنت ملحان فتطعمه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام حرام بنت ملحان کے ہاں جایا کرتے تھے, وہ آپ کو کھانا کھلاتی تھی. وکانت ام حرام تحت عبادت بن صامت, اور ام حرام عبادہ بن صامت کی زوجہ تھی. فدخل علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطعمت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس گئے, اس نے آپ کو کھانا کھلایا. وجعلت تفلی رأسہ, وہ آپ کے سر کو دیکھنے لگی, جوئیں وغیرہ نکالنے لگی. فنام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثم استيقظ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے پھر آپ بیدار ہوئے. وہو یضحک, اس حال میں کہ آپ مسکرا رہے تھے. قالت فقلت وما یضحکک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ کہتی ہے میں نے کہا آپ کو کیا چیز ہنسا رہی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. قال الناس من امتی عرض علی غزاة فی سبیل اللہ, کچھ لوگ ہیں میری امت میں وہ مجھ پر پیش کیے گئے, اللہ کے رستے میں وہ جہاد کر رہے ہیں. یرکبون ثعب جہاد البحر ملوکن علی الاسر, وہ اس سمندر کے سطح پر یوں سوار ہوں گے جیسے بادشاہ تختوں پر ہوتے ہیں. او مثل الملوک علی الاسر, یا یہ لفظ بولا کہ تختوں پر بادشاہوں کی مانند. راوی کو شک ہے, شک کا اسحاق, اسحاق راوی کو شک ہے کہ لفظ کون سے بولے, معنی ایک ہے. قالت فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعو اللہ ان یجعلنی منہ, وہ کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ بھی مجھے اس مجاہدین کے گروہ میں کر دے. فدعا لہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے اس کے لئے دعا کر دی. ثم وضع رأسه ثم استيقظ وهو يضحك, پھر آپ سو گئے کچھ دیر, پھر آپ اٹھے تو مسکرا رہے تھے. فقلت وما يضحكك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, آپ کو کیا چیز ہنسا رہی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. قال ناس من امتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله, کچھ لوگ ہیں میری امت میں سے وہ مجھے دکھائے گئے ہیں کہ وہ اللہ کے رستے میں جہاد کر رہے ہیں. كما قال في الاول, اسی طرح کہا جس طرح پہلے گروہ کے بارے میں کہا تھا. وہ کہتی ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادعو اللہ ان یجعلنی منہم, آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے ان میں شامل کر دے. قال انت من الاولین, آپ نے فرمایا نہیں تو پہلوں میں سے ہے کہ تو پہلے گروہ میں دعا کروا چکی ہے. فراقبت البحر فی زمن معاویہ بن ابی سفیان, وہ معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں سمندری سفر کے لیے سوار ہوئی. فصوریت عن دابتها حين خرجت من البحر فهلكت, جس وقت وہ سمندر سے نکلی تو اپنی سواری سے گرائی گئیں, تو گر گئیں تو ان کو اسی وقت ہی ان کی شہادت واقع ہو گئی. اس باب کا مقصد ہے کہ بندہ جہاد کی اور جہاد میں شہادت کی دعا اور تمنا کر سکتا ہے, کروا سکتا ہے. بظاہر شہادت کی تمنا ایک نقصان دکھائی دیتا ہے, اور بظاہر شہادت کی تمنا
کفار کا مسلمانوں پر غلبے کی طرف اشارہ کرتا ہے. ظاہر بات ہے جب مسلمان شہید ہوں گے تو غالب کون آئے گا, بظاہر یہ چیز ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ بھی ایک بہت بڑی خیر ہے شہادت. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے یہ مدد مانگنا کہ اللہ مسلمانوں کو فتح بھی دے اور جو کچھ لوگ شہید ہوں ان میں مجھے بھی شامل کر دے, اس طریقے سے یہ دعا کرنا, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. عمر رضی اللہ عنہ اللہ سے دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ تو مجھے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں ہی شہادت دینا. بظاہر یہ بڑی عجیب سی بات تھی کہ مدینہ دارالسلام بن چکا تھا, اسلام کا قلعہ اور مضبوط ترین قلعہ بن چکا تھا, اس میں عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت کیسے ممکن تھی؟ قتل و غارت فساد سب ختم ہو چکے تھے, اسلام نے سب ختم کر دیے, اب عمر کی شہادت کیسے ممکن تھی؟ لیکن دعا کیا کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے نبی کے شہر تو کیا, نبی کی مسجد اور نبی کے مسلے پر شہادت. نماز پڑھاتے ہوئے, فجر کی نماز پڑھاتے ہوئے عمر رضی اللہ عنہ شہید کیے گئے. اللہم ارحمہ رحمتا واسعا. پھر امام بخاری نے یہاں سے استدلال کیا کہ دیکھو عمر رضی اللہ عنہ نے شہادت کی موت کی تمنا کرنے سے آپ نے منع کیا, لیکن شہادت کی تمنا کی اجازت ہے, کیونکہ شہادت اور موت میں فرق ہے. شہادت میں اشارہ اس بات کی طرف ہوتا ہے کہ اللہ میں تیرے رستے میں یوں لڑوں, اتنا لڑوں کہ تیرے دشمن مجھے جان سے ہی مار دیں تیری خاطر, تیری خاطر. اور موت کی جو تمنا کی جاتی ہے اس میں انسان کی کمزوری اور انسان کی شکست ہوتی ہے. جب بندہ دنیا سے ہار جاتا ہے کہتا ہے اللہ تو مجھے مار ہی دے, اس میں کمزوری ہے اور اس میں ایک بے صبری ہے موت کا مطالبہ کرنے میں, اور شہادت کا مطالبہ کرنے میں ایک عظیم مشقت ہے کہ میں لڑوں, مجھے زخم ہوں, میں یوں مارا جاؤں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کی امام بخاری رحمہ اللہ نے کہ ام حرام بنت ملحان, ملحان کی بیٹی, یہ عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی, آپ ان کے پاس جایا کرتے تھے, وہ آپ کو کھانا کھلاتی تھی. ایک دفعہ آپ اس کے پاس گئے تو اس نے آپ کو کھانا پیش کیا, اس کے بعد آپ کا سر مبارک دیکھنے لگیں, اتنے میں آپ کو نیند آ گئی, آپ جب اٹھے تو آپ مسکرا رہے تھے. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کیا چیز مسکراہٹ کی طرف لے جا رہی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مجھے خواب میں یوں دکھایا گیا کہ میری امت کے کچھ لوگ سمندر میں سوار ہیں اور وہ یوں لگتے ہیں کشتیوں پر بیٹھے کہ جیسے بادشاہ اپنے تختوں پر براجمان ہوتے ہیں, تو غزوہ کرتے ہوئے اللہ کے رستے میں, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی, آپ مسکرائے. بس یہ بڑی سمجھدار عورت تھی, موقع کو اس نے غنیمت جانا کہ اللہ کے رسول دعا کریں اللہ مجھے بھی ان میں کر دے. آپ نے فرمایا دعا کر دی اللہ تو اسے بھی ان میں سے کر دے. اتنے میں آپ کی پھر آنکھ لگ گئی, پھر آپ اٹھے اور مسکرا رہے تھے, پھر آپ نے پہلے کی مثل خواب بیان کیا کہ مجھے کچھ لوگ دکھائے گئے ہیں, وہ جہاد کرنے کے لیے سمندر پر سوار ہوئے, کشتیوں میں گئے اور یوں لگتے ہیں کہ جیسے بادشاہ تختوں پر بیٹھے ہوں, یہی حدیث میں. اس نے کہا اللہ کے رسول میرے لیے دعا کریں اللہ مجھے ان میں کر دے, حرص تھا نا خیر کا. آپ نے فرمایا تو پہلوں میں دعا کروا چکی ہے, بس تو پہلے گروہ میں ہے تو دوسرے میں نہیں ہے. پھر عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں معاویہ رضی اللہ عنہ نے رومیوں پر حملہ کرنے کے لیے امیر المومنین سے اجازت مانگی, آپ ہمیں سمندری سفر کرنے کی اجازت دیں. اس سے پہلے جہاد کے لیے سمندری سفر استعمال نہیں ہوا تھا. عثمان رضی اللہ, یہ عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بھی اجازت مانگی جا چکی تھی, انہوں نے نہیں دی تھی. عثمان, کیونکہ عمر رضی اللہ عنہ سمندر کے سفر سے ذرا متردد تھے, خائف تھے, پھر عثمان رضی اللہ عنہ سے اجازت مانگی, بلاخر انہوں نے اجازت دے دی. اس وقت اس سفر میں کبار صحابہ کرام بھی شریک ہوئے, ان میں عبادہ بن صامت بھی تھے اور ان کی بیوی
ام حرام بنت ملحان بھی تھی. غزوے کے لیے گئے, اللہ تعالیٰ نے غزوے سے واپسی پر, کامیابی کی واپسی پر جب آ رہی تھی تو دیکھیں واپسی پر جب اترنے لگی ہیں اپنی کشتی سے تو سواری پر بیٹھیں, سواری پر بیٹھتے بیٹھتے گریں اور گرتے ہی شہید ہو گئی. کیونکہ جو اللہ کے رستے میں جہاد کرنے کے لیے نکلے پھر وہ جہاد کے میدان کو نہ بھی پہنچ سکے, پہلے ہی مارا جائے, یا جہاد سے واپس لوٹتا لوٹتا اپنے گھر پہنچنے سے پہلے پہلے جو مارا گیا وہ اللہ کے رستے میں ہی مارا گیا, فقد وقع اجرہ علی اللہ, قرآن کہتا ہے اس کا اجر اللہ پر واقع ہو گیا. بس یہ شہید ہو گئے. یہ ہے حدیث کا معنی مطلب. اب اس سے اخذ ہونے والے مسائل, پہلی بات کہ شہادت کی دعا کروانا یہ جائز ہے, اور دوسری بات جس طرح مردوں کے لیے شہادت کی دعا کی جا سکتی ہے عورتوں کے لیے بھی کی جا سکتی ہے. عورتیں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جایا کرتی تھیں لیکن ان کا کام لڑائی نہیں ہوتا تھا, ان کا کام کھانا پانی لا کر دینا اور جو کہ زخمی ہو جاتا اس کے لیے کہ مرہم پٹی کا انتظام کرنا شرعی حدود میں رہ کر, یہ کام عورتوں کا ہوتا تھا. تو یہ ام حرام نے دعا کروائی, آپ نے دعا کر دی. اب ام حرام تھی کون؟ عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی خالہ تھی, آپ نے ان کی بہن کا دودھ پیا تھا اس لیے آپ ان کے گھر چلے جایا کرتے تھے. یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ کوئی غیر محرم عورت تھی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محض نبی ہونے کے ناطے ان کے گھر جایا کرتے تھے, نہیں, یہ آپ کی رضائی خالہ تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک دیکھتی تھی محبت کی بنا پر, شفقت کی بنا پر, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پر سو گئے اور آپ نے یہ سارا خواب دیکھا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب کے حق اور سچ ہونے کی بھی دلیل ہے کہ چنانچہ ویسا ہی ہوا, اور یہ عورت اسی پہلے غزوے کے اندر ہی نکلی اور اس پہلے غزوے میں ہی یہ شہید کر دی. اس نے دوسری دفعہ کہا کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا کرے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا, آپ نے فرمایا تو پہلوں میں آئے کیونکہ پہلوں میں ہی تو شہید ہو جائے گی, دوسرے کی دعا ہی آپ نے ان کے لیے نہیں کی. تو اس باب کا معنی یہ بنا کہ شہادت کی دعا کرنا کروانا مردوں کے لیے عورتوں کے لیے سب کے لیے جائز ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان احادیث کو سمجھنے کی اور ان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. حدیث نمبر 2788 اور 99.